वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन। और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी लिसनर्स को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। मेरी कल वाली स्टोरी पर मेरे जितने भी लिसनर्स ने मुझे कमेंट किए थे उन सब के नेम्स इस वीडियो के लास्ट में मैं ऑन एयर करूँगी, सो प्लीज़ कीप लिसनिंग। लिसनर्स, आज आप लोगों के लिए मैं एक बहुत ही दिलचस्प खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। और ये खौफनाक कहानी मेरी रेगुलर लिसनर हैं विशी इकबाल, जिन्होंने पहले भी मेरे साथ एक खौफनाक कहानी शेयर की थी अपने अंकल के एक दोस्त की। कल उन्होंने फिर मेरे साथ एक बहुत हॉरर स्टोरी शेयर की है जो कि उनकी खाला की ज़िंदगी की कहानी है। ये कहानी तब की है जब विशी बहुत छोटी हुआ करती थी और उन्होंने ये खौफनाक कहानी अपनी अम्मी और अपनी खाला से सुनी और मेरे चैनल पर शेयर करना चाहती हैं। विशी की जो खाला थी वो कंबाइन फैमिली सिस्टम में रहती थी। कुछ इश्यूज़ की वजह पर उन लोगों को अलग होना पड़ा, तो उन्होंने रावलपिंडी में एक घर रेंट पर लेना चाहा। रावलपिंडी के एक इलाके सेटेलाइट टाउन में उन लोगों को एक घर मिला जो कि बहुत ही खूबसूरत था। डबल पोर्शन में वो घर था। उनके साथ उनकी देवरानी ने भी शिफ्ट होना था। बहुत खूबसूरत स्टाइल की वो कोठी बनी हुई थी जो उन लोगों ने देखते साथ ही डन कर ली। ताज्जुब की बात ये थी कि जितनी खूबसूरती से वो घर बना हुआ था उसका जो रेंट था वो बहुत ही माकूल था, बहुत ही कम था। और इन लोगों को देखते साथ ही वो जगह बहुत पसंद आई, तो इन लोगों ने वो जगह, वो घर डन कर लिया और वहाँ पर शिफ्ट हो गए। अभी इन लोगों को शिफ्ट हुए कुछ ही दिन हुए थे, बामुश्किल अभी ये एक आधा कमरा ही सेट किया गया था जहाँ पर सोया जा सके। वो कहती हैं कि जो उनका नीचे वाला पोर्शन था वहाँ पर उनकी देवरानी थी और ऊपर वाले पोर्शन में वो खुद थी। उस घर में उन लोगों को, जब वो लोग शिफ्ट हुए तो उन लोगों को इस तरह से महसूस होता था कि यहाँ पर कुछ ना कुछ मिस्टीरियस है, कुछ पुरसरारियत है यहाँ पर। लाइक इस तरह से महसूस होता था कि उन लोगों के अलावा भी वहाँ पर कोई है। रमज़ान शरीफ का महीना था और उस दौर में रमज़ान शरीफ सर्दियों के मौसम में था। वो कहती हैं कि रात का टाइम था। उनकी खाला ने बच्चों के लिए एक रूम में हीटर लगाया क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा थी। बच्चे अजीबो गरीब किस्म की शरारतें करने लग गए। जब भी उनकी मदर उनके लिए हीटर लगाती थी कि वो रूम, वो जगह वार्म अप हो जाए, तो वो शरारत करते थे और जाकर उसके ऊपर पानी फेंक देते थे, उसको बंद कर देते थे। मैनी ऑफ टाइम्स उन्होंने यही काम किया। जब भी उनकी मदर उनके लिए हीटर लगाती थी वो यही शरारत करते थे, पानी फेंक कर उसको बंद कर देते थे। वो बड़ी हैरान थी कि बच्चों में एकदम से इस तरह की शरारतें आ गई हैं, ये बहुत ज़्यादा तंग करने लग गए हैं। मगर बच्चे तो बच्चे होते हैं। फिर उन्होंने इस चीज़ को इग्नोर कर दिया। एक दफ़ा ऐसा हुआ, वो सहरी बना रही थी किचन में। जैसे ही उन्होंने अपने लिए और अपने हस्बैंड के लिए सहरी बनाई, वो एक ट्रे में लेकर रूम में जा रही थी। जैसे ही वो किचन से बाहर निकली, उन्हें इस तरह से महसूस हुआ कि मेरे निकलते साथ ही पीछे किचन में ऐसा लगा है जैसे कोई आया है और बाकायदा बर्तनों को छेड़ रहा है। उन्होंने यही मुनासिब समझा कि मैं, उस किचन के साथ एक विंडो थी जो कि जहाँ से आप खड़े होकर किचन में बात भी कर सकते थे, जो किचन के बाहर का एरिया था, टीवी लाउंज, वहीं पर वो भी रूम में जाने से पहले झांक कर देखती हैं तो उन्हें सामने एक औरत खड़ी हुई नज़र आई जिन्होंने सेम टू सेम उनके ही स्टाइल में दुपट्टा ओढ़ा हुआ था और वो खड़ी होकर किचन में काम कर रही थी।
ان کی حیرت کی کوئی حد نہ رہی. بنا شور کیے اس خوف کے عالم میں وہ فوراً کمرے میں گئیں اور انہوں نے دروازہ لاک کر لیا اور اپنے ہسبینڈ کو یہ بتایا کہ جیسے ہی میں کچن سے باہر نکلی ہوں تو مجھے ایسا لگا کہ کچن میں کوئی آیا ہے، اور میرے جھانک کر دیکھنے پر وہاں پر ایک عورت کھڑی تھی جو کچن میں کام کر رہی ہے. ان کے ہسبینڈ بھی بہت زیادہ پریشان ہو گئے اور ڈر گئے. اب وہ لوگ اس چیز سے تو آشنا ہو چکے تھے کہ یہاں پر کوئی نہ کوئی چیز ہے جو اپنا آپ ظاہر کر رہی ہے، اور آج وہ باقاعدہ سامنے آ گئی ہے. دن بدن ان واقعات میں اضافہ ہونے لگ گیا. جو ان کے خالو تھے وہ ایک کمرے میں عبادت کیا کرتے تھے، کیونکہ جو ان کا مین بیڈ روم تھا وہاں پر بچے ہوتے تھے، بچوں نے سونا ہوتا تھا، وہ چھوٹے تھے، اور یہ جو ہسبینڈ وائف تھے روزے کے لیے جاگنا ہوتا تھا. سحری کے بعد قرآن پاک پھر نماز پڑھنی ہوتی تھی تو وہ دوسرے روم میں ہوتے تھے. ان دو رومز کو سینٹر سے ایک واش روم لنک کرتا تھا، جس کا وہ اگر دروازہ دونوں سائڈوں سے کھول دیتے تھے تو آسانی سے ایک روم سے دوسرے روم میں آیا جا سکتا تھا اس واش روم کے ذریعے. وہ کہتی ہیں کہ ہمیں عجیب و غریب وہاں پر احساس ہونے لگ گیا. ان کے خالو کو، وشی کے خالو کو، ان کی خالہ کے روپ میں وہ چیز اکثر جگہ پر نظر آتی تھی، تو وہ سمجھ جاتے تھے کہ یہ وہ نہیں ہے. کیونکہ اپنے جو آپ کے خود کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کا ہمیں پتہ ہوتا ہے، ان کی باڈی لینگویج کا پتہ ہوتا ہے، ان کا آپ کی طرف جو بیہیو ہوتا ہے اس کا پتہ ہوتا ہے. جب بھی غیر مرئی مخلوقات کسی انسان کا روپ لے کر آتی ہیں تو وہ مسٹیریس ہوتی ہیں. ان کی نظر میں ایک پرسراریت ہوتی ہے، ان کے چہرے پر ایک پرسراریت ہوتی ہے، جس سے یہ محسوس ہو جاتا ہے کہ یہ انسان یا تو اس وقت نارمل کنڈیشن میں نہیں ہے یا یہ انسان ہے ہی نہیں. اسی طرح ایک دفعہ وشی کے جو خالو تھے، جس روم میں وہ نماز وغیرہ پڑھتے تھے اس روم میں ہی وہ تھے. نماز پڑھتے پڑھتے عبادت کرتے ہوئے ان کو نیند آ گئی تو وہ لیٹ گئے، اور ان کی جو خالہ تھیں وہ بچوں کے پاس دوسرے روم میں تھیں. جیسے وہ لیٹے ان کی آنکھ لگ گئی. رات کا ٹائم تھا. تھوڑی ہی دیر کے بعد ان کے روم کے دروازے پر دستک دی کسی نے. وہ نوک ہوا. وہ اٹھے تو انہوں نے دروازہ کھولا تو باہر ان کی مسز کھڑی تھیں، اور انہوں نے ان سے یہ پوچھا کہ آپ ابھی تک سوئی نہیں ہیں؟ تو انہوں نے آگے سے ان کو کوئی خاص جواب نہیں دیا، بلکہ بڑی مسٹیریس قسم کی ایک ہنسی اور ان کے پیچھے آ گئیں. اس روم میں ایک چھوٹی سی لائٹ جل رہی تھی. اس زیرو بلب کی لائٹ میں وہ دوبارہ اپنی جگہ پر گئے اور جا کر لیٹ گئے. انہیں ایسا محسوس ہوا کہ ان کے جسم پر جیسے کوئی بھاری پن سا محسوس ہو رہا ہے، اور ان کی خالہ کے روپ میں وہ جو چیز آئی تھی وہ وہاں پر ان کے پاس بیٹھ گئی. ان کی آنکھ کھلی تو وہ بہت ہی خوفناک انداز میں ان کی طرف دیکھ کر مسکرا رہی تھی. جب انہوں نے اس کے چہرے کی اتنی خوفناک مسکراہٹ دیکھی تو وہ سمجھ گئے کہ یہ ان کی مسز نہیں بلکہ ان کے روپ میں وہ چیز ان کے پاس آئی ہے. انہوں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی، درود پاک پڑھا، بلند آواز پڑھا، اور اپنی پوری طاقت کے ساتھ اس چیز کو پیچھے دھکیلتے ہوئے اس باتھ روم کی طرف بھاگے، اور وہاں سے انہوں نے دروازہ نوک کیا. کہ خالہ نے دروازہ کھولا تو وہ اس روم میں آئے اور دروازے کو فوراً بند کر لیا اور ان سے یہ کہا کہ آپ کے روپ میں آج وہ چیز پھر میرے پاس آئی ہے. وہ بہت ہی زیادہ گھبرائے ہوئے تھے، بچے بھی ان کے پاس تھے. اس ڈر اور خوف میں انہوں نے آیت الکرسی پڑھی. آیت الکرسی پڑھ کر بچوں پر پھونکی، اپنے اوپر پھونکی، اور اس کمرے کے چاروں کونوں میں اذان دی کہ وہ چیز ہم لوگوں کو نقصان نہ دے. مگر وہ چیز باقاعدہ وہاں پر موجود تھی. وہ ساری رات جاگتے رہے. پھر سحری کا ٹائم ہو گیا. ان کی خالہ ڈرتی ڈرتی کچن میں گئیں اور جتنی ہو سکی سحری بنا کر لے آئیں. ان لوگوں نے سحری کی اور وہ اسی روم میں تھے. صبح جب ان کی خالہ جاگیں تو کچن میں گئیں تو کچن کا بہت ہی برا حال تھا.
तवा ज़मीन पर गिरा पड़ा था, बाकी चीज़ें बिखरी पड़ी थीं, और इस तरह से महसूस हो रहा था जैसे वहाँ पर जो सिलेंडर के साथ पाइप लगाए होते हैं, या आप लोगों के जो चूल्हे के साथ जो गैस के पाइप लगाए होते हैं, उनको किसी चीज़ ने उखाड़ कर फेंक दिया था। वो लोग बहुत ज़्यादा डर गए थे कि अब ये चीज़ बहुत ज़्यादा हावी होती जा रही है, हम पे वर्स होती जा रही है। इससे पहले कि ये हमें नुकसान दे, हमें कुछ इसका हल सोचना चाहिए। उनकी जो देवरानी थी वो 1 हफ्ते बाद ही उस जगह से शिफ्ट हो गई थी, क्योंकि उनका भी कहना यही था कि मैंने यहाँ पर कुछ पुरस्रार चीज़ें महसूस की हैं। हो सकता है जो चीज़ उनको ऊपर वाले पोर्शन में डराती थी, नीचे वाले पोर्शन में उनको भी डराती हो, उनको भी नज़र आती हो, तो इसलिए उन्होंने टाइमली ही उस जगह को छोड़ दिया। मगर ये लोग स्टिल अभी वहीं पर थे। इन्होंने एक मौलवी साहब से रब्ता किया, उनको सारी बात बताई, तो मौलवी साहब ने ये कहा कि उस घर में बहुत सख्त जिन्नात हैं जो आपको अपना आप जाहिर कर रहे हैं कि आप लोग वहाँ से चले जाएं। आप लोग इस तरह से करें कि पूरे घर में से गोश्त का सदका दें और उसको अपनी छत पर फेंक दें, और आपको जब आप लोगों ने सोना है तो वहाँ पर कैंडल्स जला कर सोएं। वो कहती हैं कि जब उन लोगों ने गोश्त का सदका दिया तो उनकी जो खाला थी, जब वो गोश्त छत पर, सदके वाला गोश्त छत पर फेंक कर आई, तो एक साइड पर छुप कर खड़ी हो गई कि मैं देखती हूँ कि यहाँ से कौन सी चीज़ इस गोश्त को खाने आएगी। तो वो कहती हैं कि वहाँ पर अजीबोगरीब परिंदे आए, जिनमें से इस तरह से महसूस हो रहा था जैसे किसी की टांग नहीं है, या कोई अंधा है, या कोई बूढ़ा है। अजीबोगरीब खौफनाक किस्म के परिंदे आए जिनको पहले कभी उन्होंने नहीं देखा था। उन परिंदों ने वे सारा गोश्त सदके का खाया और वो चले गए, क्योंकि वो कोई नॉर्मल परिंदे नहीं थे, बल्कि वो वही गैर मरे मखलूक़ात की एक और शक्ल थी जो वो रूप लेकर उनके सामने आई। वो कहती हैं कि हमें मौलवी साहब ने यही कहा कि बेहतर यही है कि आप लोग ये घर छोड़ दें, आप लोगों के छोटे छोटे बच्चे हैं, वो चीज़ आपको नुकसान दे सकती है, आपके बच्चों को नुकसान दे सकती है। फिर उन लोगों ने एज सून एज पॉसिबल उस घर को छोड़ने का ही फैसला कर लिया। और एक दिन वो लोग सामान शिफ्ट कर रहे थे, वहाँ से जाने के लिए उनके कार पोर्च में पिकअप खड़ी थी जिसके ऊपर उन लोगों ने जाना था। उस गैर मरी मखलूक़ात ने उसको भी ख़राब कर दिया। वो बिल्कुल ठीक चलती हुई गाड़ी जो कि चलने का नाम ही नहीं ले रही थी, जब उसको चेक किया गया तो ड्राइवर का यही कहना था कि मैकेनिक ने बताया है कि ये गाड़ी के जो वायर्स हैं, इसकी जो तारें हैं जो इंजन में होती हैं, वो सब डैमेज हो चुकी हैं। कहती हैं बड़ी मुश्किल से वो लोग वहाँ से गए और अल्लाह का शुक्र अदा किया कि ज़िंदा सलामत खैर खैरियत से वो लोग वहाँ से चले गए हैं। फिर उनके खालू को बाकायदा वो चीज़ ख्वाब में नज़र आती थी और ये कहती थी कि तुम लोगों की किस्मत अच्छी है जो वहाँ से बचकर आ गए। माह रमज़ान की बरकत ने, कुरान पाक ने, नमाज ने उन लोगों को बचाया और वो लोग वहाँ से ज़िंदा सलामत निकल आए। विशी की अम्मी ने भी उस घर का विज़िट किया था और वो भी यही कहती थी कि वो घर देखने में जितना खूबसूरत था उतना ही वो पुरसरार भी लगता था, वो वीरान लगता था, उसमें एक अजीब सा खौफ महसूस होता था। उस चीज़ ने जब उनके ऊपर हमले किए थे, जब बाकायदा वो चीज़ उनके सामने आती थी, तो विशी के जो खालू थे उनके शोल्डर्स के ऊपर इस तरह से निशान थे जिस तरह से नेल्स के साथ किसी को आप हर्ट करते हैं तो जिस्म के ऊपर एक निशान बन जाते हैं। और वो निशान, वो कहती हैं कि आज भी उनके जिस्म पर उन पंजों के निशान आज भी हैं, वो नहीं मिटे। वो चीज़ कभी कभार ख्वाब में उनको आकर ये कहती थी कि आप लोगों की किस्मत अच्छी थी जो आप लोग वहाँ से चले गए। ये विशी की खाला की ज़िंदगी की सच्ची खौफनाक कहानी थी जो उन्होंने मेरे चैनल के ज़रिए आप सबके साथ शेयर की। अपना फ़ीडबैक मुझे ज़रूर दें, आप लोगों को ये आज की खौफनाक कहानी कैसी लगी। लिसनर्स, ये बात बिल्कुल सच है कि हम लोग इंसान मजबूर होते हैं जब हम लोगों को फ़ौरन कोई डिसीजन लेना होता है कहीं रहने का, तो हम लोगों की यही
فرسٹ پریفرنس ہوتی ہے کہ ہمیں اچھی جگہ ملے، اچھا گھر ملے، ہم لوگ وہ فوراً فائنل کر لیتے ہیں۔ ہمیشہ چاہے آپ کا اپنا گھر ہے نیا، چاہے آپ لوگ کوئی گھر رینٹ پہ لیتے ہیں، وہاں پر شفٹ ہونے سے پہلے لازمی قرآن خوانی کروایا کریں تاکہ اس گھر میں برکت آئے۔ آپ لوگوں کے جانے سے پہلے ہی میلاد کروا لیا کریں، قرآن خوانی کروایا کریں۔ یہ چیزیں بہت ضروری ہیں کیونکہ ہم لوگ نہیں جانتے جو چیز بظاہر اتنی خوبصورت ہے کیا وہ رہنے کے قابل بھی ہے یا نہیں۔ اور یہ بھی ایک اور چیز ہے کہ اگر کوئی جگہ کوئی گھر اتنا خوبصورت ہے تو پھر وہ خالی کیوں ہے اور اس کو اتنے کم قیمت پہ رینٹ آؤٹ کیوں کیا جا رہا ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے سے پوائنٹ ہوتے ہیں جن کو ہم لوگ وقتی طور پر اگنور کر دیتے ہیں، نگلیکٹ کر دیتے ہیں، جسٹ اس لیے کہ ہم لوگوں کو وہ جگہ مل رہی ہے رہنے کے لیے، ہم نے وہاں پر رہنا ہے۔ ان چیزوں کو ضرور مد نظر رکھا کریں، ضرور ان چیزوں کو سمجھا کریں، کیونکہ جب آپ ایک جگہ پر چلے جاتے ہیں تو ہم لوگ اسی مائنڈ کے ساتھ جاتے ہیں کہ ہم نے وہاں پر رہنا ہے، پھر وہاں سے فوراً موو کرنا اور پھر ان چیزوں کی زد میں آنا، وہ چیزیں بہت تکلیف دہ ہوتی ہیں۔ اب میں اپنے لسنرز کے نیمز آن ایئر کروں گی جنہوں نے میری کل والی سٹوری پر مجھے کمنٹ کیے تھے۔ علی رضا بھی ہمیں دبئی سے کمنٹ کرتے ہیں، سید شاہ ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، حاجی بابیہ ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، ابرار ورک ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، رباب ہمیں لاہور سے کمنٹ کرتی ہیں، صہیب شبیر ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، سائمہ خرم ہمیں انگلینڈ سے کمنٹ کرتی ہیں، ولید بن خالد ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، سلمہ عمر ہمیں UAE سے کمنٹ کرتی ہیں، عاقل عرفان ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، ملیحہ طارق ہمیں کمنٹ کرتی ہیں امریکہ سے، وقار قریشی ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، صبا ناز ہمیں کمنٹ کرتی ہیں، راجپوت تھن سنگھ ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، شافیہ رفاقت ہمیں پاکستان لاہور سے کمنٹ کرتی ہیں، نبیل بٹ ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، خضر عمران ہمیں پاکستان اکاڑا سے کمنٹ کرتے ہیں، شبانہ عمران ہمیں پاکستان جہلم سے کمنٹ کرتی ہیں، صابر اقبال ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، محمد علی حسین ہمیں انڈیا سے کمنٹ کرتے ہیں، ستارہ معظم ہمیں کمنٹ کرتی ہیں، بشرا فروخ ہمیں آسٹریلیا سے کمنٹ کرتی ہیں، ملک یاسر ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، عامر علی ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، آشیش شعیب ہمیں پاکستان چکوال سے کمنٹ کرتی ہیں، سپر سٹائل ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، دا پرنس ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، شیخ رخسار ہمیں انڈیا سے کمنٹ کرتی ہیں، اکمل ملک ہمیں سعودی عربیہ سے کمنٹ کرتے ہیں، وشی اقبال ہمیں سعودی عربیہ سے کمنٹ کرتے ہیں جن کی خالہ کی سٹوری میں شیئر کر رہی ہوں آج، امبر علی ہمیں کمنٹ کرتی ہیں، جوہی خاتون ہمیں کمنٹ کرتی ہیں، مہم امبرین ہمیں کمنٹ کرتی ہیں، ایس ملک ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، شاہ زمان مہدی ہمیں لاہور سے کمنٹ کرتے ہیں، ان کے بھائی حسنین فرید کمنٹ کرتے ہیں، ان کی کزن فاطمہ کمنٹ کرتی ہیں، سید حیدر علی کمنٹ کرتے ہیں، آصف منصوری ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، اینجل لو ہمیں کمنٹ کرتی ہیں، صدام حسین ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، اقبال خان ہمیں کمنٹ کرتے ہیں انڈیا سے، ہرپریت کور ہمیں کمنٹ کرتی ہیں، حفیظ احمد ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، جواد شاہ ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، سید جاوید ہمیں انڈیا سے کمنٹ کرتے ہیں، کلثوم کیسر ہمیں کمنٹ کرتی ہیں، نوازش علی خان ہمیں کمنٹ کرتے ہیں، ڈراپ سائڈ ہمیں کمنٹ کرتے ہیں۔ آپ سب لسنرز کا بہت بہت شکریہ، اسی طرح سے اپنا فیڈ بیک دیتے رہیں اور انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے لیے خوفناک کہانیاں لاتی رہوں گی، اور بھی بہت سی مجھے ای میلز آئی ہوئی ہیں جن میں کافی زیادہ ہارر سٹوریز ہیں جو میں انشاءاللہ ڈے بائی ڈے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ آپ لوگ بھی اپنی خوفناک کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن میں دیے گئے ای میل ID پر۔ اپنا بہت سا خیال رکھا کریں، نماز پڑھا کریں، آیت الکرسی کا ورد رکھا کریں، گھر میں اذان لگایا کریں، سورۃ بقرہ لگایا کریں، سورۃ رحمان لگایا کریں کہ اللہ کی رحمتیں ہم سب پر، ہم سب کے گھروں پر ہمیشہ برستی رہیں، آمین۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، نوشین کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ نگہبان۔